अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टैक्स के साथ मैं हफ्ज़ुल अय्यूबी। नाज़रीन, हुकूमत बजट पेश करने से पहले तमाम स्टेक होल्डर से तजावीज़ मांगती है ताकि बेहतर बजट पेश किया जा सके, मगर हर साल टैक्स निज़ाम में बेहतरी लाने के लिए जो टैक्स तजावीज़ दी जाती हैं, इसके बावजूद मिनी बजट्स आते रहते हैं। वो क्यों आते हैं और आने वाला बजट 2022 और 23 किस तरह बेहतर बनाया जा सकता है, इस पर आज राय लेने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आमिर कदीर साहब। आप चेयरमैन हैं रेवेन्यू एडवाइज़र एसोसिएशन के, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, उनके साथ मौजूद हैं राना तारक महबूब साहब। आप चेयरमैन हैं चेन स्टोर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के, उनके साथ मौजूद हैं उमर इकबाल ख्वाजा साहब, माहिर टैक्स अमूर हैं, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं। आमिर कदीर साहब, पिछला साल जो बजट पेश हुआ था 4,887 अरब रुपए का, जो उन्होंने कुल तखमीना रखा था, और जो आमदन का तखमीना रखा था 7,909 अरब रुपए का रखा था। टैक्स अहदाफ थे वो 5,829 अरब के रखे गए थे, जिसमें बजट खसारा था हमारा 3,990 अरब रुपए था। टैक्स अहदाफ पूरे हो रहे हैं, नहीं हो रहे। जो बजट साजी की गई वो अब 8-9 माह में हमने देख लिया, आगे आने वाला बजट है, इसको आप किस तरह देख रहे हैं, इस अहदाफ को किस तरह देख रहे हैं, और जो बजट साजी की गई थी उसको किस तरह देख रहे हैं, और आने वाले बजट को किस तरह बेहतर बना सकते हैं? अरसा दराज से एक ही रवायत चली आ रही है, चाहे वो ये इस गवर्नमेंट की हो, चाहे इससे प्रीवियस गवर्नमेंट्स हो। जी, ये सब के सब लोग टारगेट अचीविंग के ऊपर वर्क कर रहे होते हैं। हमारा हमेशा से यही एक मसला रहा है। हम कहते हैं कि ग्राउंड रियलिटीज़ के ऊपर जिसका जितना बनता है उससे उतना लेना चाहिए। हमें इस बात से गर्ज नहीं होनी चाहिए कि हमारा टारगेट पूरा हो रहा है या नहीं हो रहा। अनफॉर्चुनेटली FBR की जितनी कलेक्शन है, मैं पर्टिकुलरली सिर्फ FBR के वाले से बात कर रहा हूँ, बाकी रेवेन्यू कलेक्शन जो सी हैं वो अलग इस अलग साइड पे हम रखते थे। इनकी जितनी भी कलेक्शंस होती हैं वो सारी की सारी, आज भी मेरे साथ ख्वाजा साहब भी बैठे हैं, आज भी इनका ये डाटा उठा के देख लें और इनसे कहें कि रिकंसाइल कर दें आप मुझे, क्या ये एडवांस टैक्स पे नहीं चल रहे? ऐसे ही आज भी एडवांस टैक्स पे ही चल रहे हैं। 30 जून तक का इन्होंने, अभी ये जो टारगेट अचीविंग की बात करते हैं, ये विद होल्डिंग जो 147 का जो टैक्स है या मिनिमम टैक्स है, वो ये पहले ले चुके हैं 30 जून तक का। और हर साल ही ऐसा होता है, हर साल ही ऐसे होता है। दूसरी बात, लोगों को हरासा करके या गलत लिटिगेशन करके आप पैसा कलेक्ट कर लें और आप कहें कि हमने बहुत बड़ा पहाड़ तोड़ लिया है, तो ये कोई रियलिटी नहीं है। ये अचीवमेंट में तो गिना जा सकता है कि जी हमने ये टारगेट अचीव कर लिया, लेकिन ये रियलिटी नहीं है। रियलिटी की तरफ जो हम हमेशा से बात करते हैं, वो हम ये बात करते हैं कि आप ट्रेडर का अगर कोई टैक्स बनता है 50,000 रुपया, तो उसको 50,000 ही देना चाहिए। किसी का 5,000 बनता है तो उसको 5,000 देना चाहिए। हम क्या करते हैं, अनफॉर्चुनेटली हम कहते हैं कि हमें स्टील सेक्टर से या टेक्सटाइल सेक्टर से या चेन स्टोर से या फलानी जगह से हमें इतना रेवेन्यू कलेक्ट करना है, तो उसमें ये नहीं देखना उसमें कमी है या पेशी है। उसकी सकत नहीं देखते। उसकी वजह से क्या होता है कि वो जो बिज़नेस बूम कर रहा होता है, अभी पिछले साल ये हुआ है कि ऑटो इंडस्ट्री के ऊपर थोड़ा सा मतलब लोगों को लगा कि ये बहुत ज़्यादा उसकी तरफ जा रही है, तो उसके ऊपर टैक्सेशन और इस तरह से वो किया गया, अब वो भी बैठ गई है। स्टील शीट ये इंपोर्ट्स में और इतनी ड्यूटीज़ कि लोगों को किसी भी कारोबार की तरफ जिसमें वो आगे पाकिस्तान को अगर कोई तरक्की मिलती है इंडस्ट्री को, हमारा सबसे बड़ा ख्वाब क्या है? हमारा सबसे बड़ा ख्वाब ये है कि हमारी इंडस्ट्री प्रमोट करे। अनफॉर्चुनेटली हमारी इंडस्ट्री प्रमोट नहीं कर रही। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह सिंपल और सिंगल रीज़न यही है कि उसकी टैक्सेशन बहुत ज़्यादा जो है ना हैवी साइड पर चली जाती है। उसके रॉ मटेरियल जो से हैं वो महंगे कर दिए जाते हैं या उसके ऊपर ड्यूटीज़ लगा दी जाती हैं। उसका स्ट्रक्चर देखा नहीं जाता। उसको अपने सिर्फ टारगेट अचीविंग की बेस के ऊपर ये सारी की सारी चीज़ें चल रही होती हैं। जैसा कि अभी ये छोटी छोटी मिसालें मैं देता हूँ, अभी इसके ऊपर मज़ीद भी हम बहस करेंगे। POS या पॉइंट ऑफ सेल्स के ऊपर देखा, इसके अंदर ये रियलिटी में ये नहीं देखा जा रहा कि ये इसके ऊपर ये एप्लीकेबल है या नहीं है। वो कहते हैं कि जी आप दें, अब उसके एक्सपेंसेस भी उसको ही बेयर करने पड़ते हैं, उसके अलावा उसको सिस्टम भी खुद मेंटेन करना पड़ता है। ये छोटी छोटी चीज़ें भी हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो कैटेगरी में, मैं अभी बात को फिनिश कर, तो उसमें अब ऐसे दुकानदारों के पास भी जाके वो लोग कहते हैं कि जी आप सिस्टम अडॉप्ट कराएं। अब देखें, सिस्टम किसी के लिए एप्लीकेबल होता है या नहीं होता अलग बात है। अब उनकी चॉइस पे चले गए ये लोग। डिपार्टमेंट वाले पूरी मार्केट घूमते हैं, जिसमें से जो बंदा उनके साथ डील कर लेता है उसको
ایگزمپشن دے دیتے ہیں, جو نہیں ڈیل کرتا اس کو جناب وہ کہتے ہیں آپ نے پوائنٹ آف سیل لگانا ہے. یا بہت جس کا ٹرن اوور اس طرح سے ہے کہ جس کے جو اس کیٹیگری میں آ ہی رہا ہے, ٹیئر 1 کی ڈیفینیشن میں آ رہا ہے یا ٹیئر 2 کی ڈیفینیشن میں آ رہا ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں ملا جلا کے اگر ہم دیکھیں جو بہت زیادہ مجبور ہے اس کو تو چلے ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی آپ نے آنا ہی آنا ہے, ادروائز تو چوائس پہ چلے گئے. یہ تو نہیں ہونا چاہیے نا. اب گراؤنڈ ریئلٹیز کا مطلب یہی ہے, جو بات میں کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ کیا اس کے اوپر یہ اپلیکیبل ہے بھی یا نہیں ہے. اگر ہے تو آپ لگائیں, نہیں ہے تو نہ لگائیں. عمر صاحب جتنے بھی یہ ٹیکس نظام میں رکاوٹیں ہیں, کمپلیکیٹڈ قوانین ہیں جو بھی ہیں, یہ ہماری ریاست مدینہ جو یہ ریاست میں جو ترقی کی رکاوٹ ہے یہ ٹیکس قوانین ہی نہیں ہے, کیونکہ حکومت آمدن اور اخراجات کو جب برابر لائے گی یا اوپر لے جائے گی تو پھر ہی وہ غیر ملکی قرضوں سے بچ سکے گی, یہ ملک کو ترقی کے راہوں پہ گامزن کر سکے گی. دیکھیں جو ریاست مدینہ والی جو آپ بات کرتے ہیں نا, اس میں کہ جی یہ ٹیکس قوانین, ریاست مدینہ میں ٹیکس کی بات نہیں ہے, کیونکہ اس میں ہے جو آمدن حکومت کا یہی ذریعہ یا ہاں زکوٰۃ ہے یا ٹیکس ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ ٹیکس آپ اس کا نام چینج کر دیتے ہیں. جس طرح علماء حضرات نے فتوے جاری کر دیے ہیں, بینکس کے پینل کے اوپر ہیں, ان کے اوپر ان کو فیس ملتی ہے اور اس کے اوپر وہ شرعی لحاظ سے, اس کا تو دیکھیں فیصلہ اللہ ہی کرے گا کہ انہوں نے صحیح فیصلے کیے ہیں یا نہیں کیے ہیں. انہوں نے اس کے انٹرسٹ کو انہوں نے لیگل قرار دے دیا ہے, اس کا نام ہی چینج کیا ہے نا. اسی طرح سے آپ بھی نام زکوٰۃ یا مطلب ٹیکس کو مطلب کسی کا نام چینج کر کے ریاست مدینہ کے اس کے اندر آپ جسٹیفائی کر سکتے ہیں, لیکن مجبوری ہے یہ, اس کے بغیر ہمارا نظام نہیں چل سکتا, اس کو چلانا پڑے گا. حضرت خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ مجھے زکوٰۃ کے لیے اگر مجھے جنگ بھی کرنی پڑی تو میں کروں گا. جی تو یہ ملک کے نظام کو چینج ہوا ہے نا, وہ ٹیکس میں آ گیا, وہ زکوٰۃ کی طرف تھا. نہیں وہ دیکھیں اب وہ ان کے, چلو عمر صاحب دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. چلے آگے جی رانا طارق محبوب صاحب, جو بجٹ ہم دیکھتے آ رہے ہیں پچھلا 21-22 کا تھا, اس کو تو تجربات ہو چکے ہیں. ٹیئر 1 کی بھی آپ چین اسٹور ایسوسیشن کے چیئرمین ہیں, ان کو بھی آپ نے دیکھا کیا معاملات رہے. آنے والا بجٹ بھی آ رہا ہے, تو جو یہ پیچھے ٹیئر 1 کے تجربات کیے گئے ان کو کس طرح دیکھتے ہیں, اور اگلے آنے والے بجٹ میں اس میں کیا ریفارم چاہتے ہیں؟ پہلی تو بات یہ کہ جو ٹیئر 1 کی انٹیگریشن کا جو پروسیس ہے جس میں سے ہم گزر چکے ہیں, وہ اس کے دو پہلو ہیں. پہلا تو اس کا پہلو ہے کہ جو اس کی امپلیمنٹیشن کا جو پروسیس ہے, جو اکثر ڈیبیٹ ہوتا ہے کہ جی 1000 اسکوائر فٹ پہ لگ گیا, اس کو لگنا چاہیے تھا, اس کو نہیں لگنا چاہیے تھا. کچھ بات کرتے ہیں ریونیو کی, کچھ بات کرتے ہیں سائز کی, کچھ بات کرتے ہیں کیٹیگری کی. دیکھیں انٹیگریشن اسٹیٹ یہ چاہتی ہے کہ جو سیلز ٹیکس ہے وہ اس کے پاس آئے جتنا وہ کوئی بھی بزنس کسی کسٹمر سے لیتا ہے. میں ایک بزنس مین ہوں, میں ایک پروڈکٹ بیچتا ہوں, لیکن میں بے شمار پروڈکٹ خریدتا ہوں, تو اس جہاں میں خرید رہا ہوتا ہوں نا وہاں پہ میں عام آدمی ہوں اور میں وہاں پہ ٹیکس دے رہا ہوں. اب جب میری وہ انوائس آتی ہے نا, تو میں اس کو جب پڑھتا ہوں تو نیچے جو سیل ٹیکس لکھا ہوتا ہے تو میرے دل میں بھی خواہش اٹھتی ہے کہ میں نے یہ جو پیسے دیے ہیں یہ سرکار کی جیب میں جائے, اس بندے کی جیب میں نہ جائے. تو ہم جب اپنے آپ کو اپنے اس بزنس سے باہر نکل کے دیکھیں گے, اس بینیفٹ سے باہر نکل کے دیکھیں گے, تو جو کام اگر ہم کر رہے ہیں ایک بزنس پہ, تو بے شمار جگہوں پہ باقی لوگ وہی کام آپ کے ساتھ کر رہے ہیں. تو اس کے اندر حقیقت تو یہ ہے کہ سبھی کو اس سسٹم میں آنا چاہیے, چھوٹا بڑا دائیں بائیں کسی. اب چیلنج یہ ہے کہ وہ کیسے آئے گا, کس طرح سے آئے گا. میں چونکہ انٹیگریشن کے حوالے سے حکومت پاکستان سے 2 دفعہ معاہدہ کر چکا ہوں, اور میری چین اسٹور ایسوسیشن میں 96% کمپلیٹلی انٹیگریٹڈ ممبر ہیں. ہم اگلا امینڈمنٹ کرنے جا رہے ہیں کہ جو نان انٹیگریٹڈ ممبر ہوگا ہم اس کو اپنی ممبرشپ میں نہیں رکھیں گے, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم آپس میں بھی تو کمپیٹیبل ہوں. ایک انٹیگریشن کے ذریعے سارا ٹیکس دے رہا ہے, ساری سیل شو کر رہا ہے, اور دوسرا ٹیکس نہیں دے رہا, شو نہیں کر رہا, تو وہ تو آپس میں ہی ان کا کوئی مفادات یکساں نہیں ہے. تو ہم فلی کمپلائنٹ ایسوسیشن کی طرف جانا چاہتے ہیں. اب آپ کا جو سوال ہے کہ انٹیگریشن کے بعد کے مسائل, میں سمجھتا ہوں کہ انٹیگریشن کے بعد کے مسائل بہت زیادہ ہیں. کہ جو انٹیگریشن کا جو پروسیس ہے نا, اگر آپ وہ سمجھ لیں اور اس کو امپلیمنٹ کرنا شروع کریں, جیسے انہوں نے فرمایا کہ اس کی کاسٹ ہے, مثلاً پوائنٹ آف سیل کے اوپر کیمرہ لگے گا, اس کے اوپر 30 دن کا ڈیٹا ہوگا. میری کمپنی میں وہ لگے ہوئے ہیں, اور ہمیں تمام کے تمام ڈیٹا کو چینج کرنے کے لیے پورا اکوپمنٹ چینج کرنا پڑا. پھر اس کے لیے انٹرنیٹ ہر وقت ایکٹیو رہنا چاہیے. جو ہی کسی پوائنٹ آف سیل میں ڈسکنیکٹیوٹی ہوتی ہے, FBR سے میں کال آ جاتی ہے. تو یعنی کہ وہ ایک آئیڈیل سینیریو, اور شاید اتنا آئیڈیل سینیریو
पाकिस्तान के दुनिया में भी कहीं नहीं हो। अभी तो लकीली हम लोड शेडिंग में नहीं है, अगर लोड शेडिंग में हो तो जनरेटर भी थक के बंद हो जाते हैं, यूपीएस भी बंद हो जाते हैं, तो हर बंदा नोटिस भुगतता है। मेरी कई दुकानों पे सिर्फ इस वजह से हमें नोटिस आ गया कि जी फ़लाँ मोमेंट के ऊपर आपकी फ़लाँ दुकान जो कनेक्टेड नहीं थी। अच्छा, सर्विस के भी प्रॉब्लम आ जाते हैं, सॉफ्टवेयर के भी आ जाते हैं और बाकी चीज़ों के भी आ जाते हैं। इसके बाद अगला जो सबसे कमाल चीज़ है वो उनके अपने मसाइल हैं। उनका जो सॉफ्टवेयर है और जो डाटाबेस है वो भी बहुत कमाल का है, वो यानी कि 1970 की चीज़ को 2020 में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश। उनके जो चैलेंजेस आते हैं वो भी हमी ने फेस करने हैं। अगर हम उसकी एक्सप्लेनेशन दे दें उसका नोटिस भी हमी आ जाता है। और लास्टली जब कोई वो चीज़ पकड़ते हैं, हमारे लोग भी तो फनकारियों से बाज नहीं आते हैं, उन्होंने भी कोई ना कोई फार्मूला निकाल लिया चोरी के लिए, वो जो चीज़ पकड़ते हैं वो क्रॉस द बोर्ड इम्प्लीमेंट कर देते हैं, उससे जो सही बंदा है वो भी अजाब में आ जाता है। इस वक्त बहुत सारे बिजनेसेस ऐसे हैं मेरी एसोसिएशन के जिनकी 2-2 महीने से रिटर्न फाइल नहीं हुई। ये जो नया IRS सिस्टम आया है ये प्रैक्टिकली काम ही नहीं कर रहा। ये दोनों साहब इन चीज़ों को देख रहे हैं। मेरी भी रोज़ाना की बुनियाद पे इस्लामाबाद में बात होती है, वो कहते हैं आज कर रहे हैं, कल कर रहे हैं, IT वालों को कह दिया, मेंबर साहब से अप्रूवल ले ली, लेकिन वो काम नहीं हो रहा। आखिरी पॉइंट जो आपका है कि फ्यूचर में बजट कैसा होना चाहिए। देखिए, बजट मरहून मिन्नत है IMF के, ये मरहून मिन्नत आपके नहीं है। हम जो भी प्रपोज़ल देते हैं, मैंने जो दोनों मुआहदे किए वो 1.5 घंटे के बाद IMF ने रिजेक्ट कर दिए। आप तो एक फुल स्टॉप या कॉमा अपनी मर्ज़ी से नहीं लगा सकते। हाँ, जब पॉलिटिकल विल होती है ना, जब सियासी तौर पे ज़रूरत होती है या कोई लॉबी इनके साथ सेटल हो जाती है, तो फिर जो अभी स्कीम आई है, इंडस्ट्रियल स्कीम आई है, उससे पहले प्रॉपर्टी की स्कीम है, फिर स्कीमें आ जाती हैं। लेकिन लोगों की नीड और रिक्वायरमेंट और डॉक्यूमेंटेशन उसके हवाले से कोई बंदा कोई तजवीज़ दे। साहब, ये तो मसाइल है जिनको तो हल किया जा सकता है। असल में जिस तरह आप प्रॉब्लम बता रहे थे, एक बंदा पेश में बैठा है, वो 1 करोड़ सेल कर रहा है तो वो 17 लाख उस पर टैक्स अदा करता है हुकूमत को। जी। एक बंदा बाहर बैठा है, पेश से बाहर बैठा है, उसकी सेल भी 1 करोड़ है, वो 17 लाख नहीं देता, किसी से वसूल नहीं करता। लेकिन जो वहाँ से कंज्यूमर है, जो उसके पास चीज़ें ले जा रहा है, क्लाइंट्स है उसको 17 लाख का फ़ायदा हो रहा है। जो ये फ़र्क है ये ज़्यादा नुकसानदेह नहीं है कानून में, ऐसा जो फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ हैं चीज़ें। पहले मैं आपकी जब वो बात कानून बनता है, जब उन चीज़ों को नहीं देखा जा सकता, ये सबको किस तरह उसमें। पहले मैं आपकी बात को करेक्ट कर दूं। इंटीग्रेटेड यानी डॉक्यूमेंटेटेड बिजनेस और नॉन डॉक्यूमेंटेड बिजनेस में अगर वो लोकली मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट है ना, वो 23% का डिफरेंस है। अगर वो इम्पोर्टेड कैटेगरी में है वो 35% का डिफरेंस है। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। हम सेलें लगाते हैं तो बहुत बड़ी अच्छी जो जंप मारते हैं ना सीजन के ऊपर, तो बड़े बड़े जो स्टोर है उनको तकलीफ नहीं होती है, एक बंदा को तो बाहर से। इस वजह से हम ये समझते हैं कि अक्रॉस द बोर्ड छोटी बड़ी हर दुकान के ऊपर पॉइंट ऑफ सेल लगना चाहिए। जी जी। अब वो कैसे लगेगा, किस तरह से लगेगा, उसको जब तक आप सिंप्लीफाई नहीं करेंगे, उसके टैक्स रेट को सिंप्लीफाई नहीं करेंगे, उसकी इनपुट और एडजस्टमेंट और कंप्लाइंसेस को सिंप्लीफाई नहीं करेंगे, ये होगा नहीं। ये तो ज़रूर है कि पाकिस्तान में हर जगह पे सिस्टम से सेल निकलनी चाहिए। मैं आपको ये बताऊं कि ये 15,000 अरब कलेक्ट हो सकता है। 8% से 10% डॉक्यूमेंटेशन है रिटेल में। अच्छा, 90% नहीं है। FBR जो दावा कर रहा है इसका मतलब वो सही है, वो कम दावा करता है। वो 10 मेरा एनालिसिस है कि ये 10,000 अरब कह रहा है, 15 से 16-17 हज़ार अरब अगर चैनलाइज करें। और आपको IMF की भी ज़रूरत नहीं है, आपको CPEC की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक पॉइंट ऑफ सेल के जरिए। जी बहुत बड़ी बात है। उमर इकबाल ख्वाजा साहब, ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, लेकिन ब्रेक से पहले आपकी तरफ एक सवाल छोड़ रहा हूँ। 1990-91 में एक PTR टैक्स लगा, जब ये विद होल्डिंग का निज़ाम आया, दूसरा आया। उससे पहले तो एक इनकम टैक्स का शोर शराबा रहता था, इनकम टैक्स से लोग डरते थे। लेकिन उसके बाद आज इनकम टैक्स में अगर 6,000 अरब रुपया इकट्ठा हो रहा है तो वाकई इनकम पे कोई इनकम टैक्स वसूल किया जा रहा है, या फिर हम तमाम चीज़ें इनडायरेक्ट टैक्सेस की तरफ ले जा चुके हैं? क्या यही हमारे मुल्क का मुस्तकबिल है? लेकिन ब्रेक से बाद नाज़रीन, छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। जी उमर साहब, आपने जो बात की है ना वो बात बिल्कुल ठीक है।
اسیسمنٹ کی سٹیج جو ہے نا وہ افسران نے ہاتھ کھڑے کر دی ہیں کہ ہم اسیسمنٹ کے تھرو ٹیکس نہیں لے سکتے، یعنی کہ ریئل انکم کوڈ ناٹ بی ڈیٹرمنڈ ان پاکستان. یہ تو اسٹیٹ کب سے ہتھیار پہن چکی ہے. جتنے ڈائریکٹ ٹیکسز ہیں جس کو آپ انکم ٹیکس کہتے ہیں وہ بھی کے ساتھ تقریباً میرے حساب سے 90% کلیکشن اس کی ود ہولڈنگ کے تھرو ہو رہی ہے، اور اس ود ہولڈنگ کو آپ نے منیمم ٹیکس ڈکلیئر کر دیا ہے پی ٹی آر کے تھرو، جس کو لیکن پی ٹی آر سے بھی ایک ورسٹ سیناریو ہے کہ منیمم ٹیکس ہے. وہ میں بتاتا ہوں کیسے ہے کہ وہ اس کو کم سے کم ٹیکس تصور کیا جاتا ہے، اس کے بعد دوبارہ اسی بندے نے دوبارہ جانا ہے اور انکم ٹیکس افسر کو بھی اس کے جیب بھی گرم کرنی ہے اور اس سے معافی بھی مانگنی ہے. اگر آپ نے لے لیا ہے پی ٹی آر والا ٹیکس منیمم نہ ڈکلیئر کریں، اس کو فائنل بھی ڈکلیئر کر دیں. اتنے ٹیکسز لے رہے ہیں لوگوں سے، بار بار ٹیکس مت لیں. دیکھیں بات کیا ہے، ہمارے ملک میں ٹیکس کا نظام فلاڈ ہے. فلاڈ اس طرح سیلس ٹیکس کے نظام کی میں بات کر لیتا ہوں. میں آپ کے ہر پروگرام میں کہتا ہوں اس کو سنگل سٹیج کر دے. یہ کیوں آپ نے ریفنڈ کا نظام کھڑا کیا ہوا ہے، اس کو فساد کا نظام کیوں بنایا ہوا ہے؟ آپ ان سے جتنے پوائنٹ آف سیل ہیں 5% اپنے ہر سیل کے اوپر دیں، نہ کوئی ان پٹ ہو نہ کوئی آؤٹ پٹ ہو. ہر بندہ کوئی فیئر نہ ہو، سمپل ریٹرن ہو. سب سے بڑی مسئلہ سمپلیفیکیشن ہے. لوگ ڈرتے ہیں. آپ نے پینلٹی اور ڈیفالٹ سرچارج اتنا ہیوی رکھا ہوا ہے کہ لوگ اس سسٹم میں نہیں آنا چاہتے. چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر ان کو لاکھوں کا جرمانہ کرتے ہیں. آپ سمپل سنگل سٹیج نظام بنائیں، ہر بندہ 5% ٹیکس دے اپنی سیل کے اوپر، بات ختم. اور ان والی بات کسی کو چھوٹ نہیں ہونی چاہیے اس میں. عمر صاحب جو دستاویز معیشت کا ہم ایک نعرہ لگاتے ہیں، دبئی بالکل قریب ہے. ویسے ہم سب تقریباً دوسرے ممالک کے مثال دیتے ہیں، برطانیہ کی، ترقی یافتہ ممالک کی. دبئی میں ایک نظام ہے، ایک کھجور آپ بغیر ٹیکس ادا کیے نہیں خرید سکتے. اگر کوئی دکاندار بغیر اس کو پکڑا جاتا ہے، اس کا لائسنس معطل کر کے اس کو ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے، وہ بندہ دوبارہ اس ملک میں بزنس نہیں کر سکتا. کیا اس ملک میں یہ ایسا نظام ممکن ہے؟ دیکھیے دبئی میں ٹیکس کا نظام جس کو ویٹ کہتے ہیں ابھی انوائس مانیٹرنگ سسٹم صرف 5 سال ہوئے ہیں، صرف 5 سال ہوئے ہیں، اور انہوں نے 100% اپنے ٹریڈرز کو اس میں رجسٹر کر لیا، اور وہاں پر بھی 5% ریٹ ہی ہے ویٹ کا. اور وہ جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ سنگل سٹیج، کوئی ان پٹ آؤٹ پٹ نہیں، بیسٹ سسٹم ہے. آپ پاکستان میں کیوں نہیں لے کے آتے؟ یہ افسروں کی جیبیں گرم کرنے کے لیے پہلے ان پٹ بنے گا، پھر آؤٹ پٹ بنے گا، پھر ریفنڈ بنے گا. یہ کون سا طریقہ ہے؟ اس کو ختم کر دیں، بڑا ہو گیا اس کو. اور دوسری بات یہ ابھی دیکھیں بجٹ آپ لا رہے ہیں، اس میں چینجز لے کے ہیں، اس کے اندر بہت ساری چینجز کی ضرورت ہے. یہ پی او ایس کا جو انٹیگریشن ہے یہ بڑی ضروری ہے، اینڈ آئی ایم ٹوٹلی فار اٹ کہ یہ ساروں کے لیے ہونی چاہیے. ابھی یہ جیسے پیس میں بیٹھا تاجر دے رہا ہے، سامنے فی سینٹر میں چھوٹے چھوٹے کوکوں میں وہی موبائل بک رہا ہے اور وہ نہیں دیں گے. اچھا عمر صاحب، جس طرح ابھی رانا صاحب فرما رہے تھے FATF ہے، IMF ہے، IMF کے بغیر ہمارا بجٹ نہیں بن سکتا. اگر IMF واقعی ہمارا بجٹ بنواتا ہے تو پھر سال میں 2-3 ٹیکس امینڈمنٹس آ جاتی ہیں، صدارتی آرڈیننس آ جاتے ہیں. ان کا کیا مطلب ہے؟ حکومتی اخراجات بڑھ جاتے ہیں یا ایمرجنسی کچھ آ جاتی ہے؟ ایک آپ کو دیکھنا یہ پڑے گا کہ کیا یہ جو آپ کے آتے ہیں امینڈمنٹ آرڈیننسز، ان سے کیا آپ کی کلیکشن بڑھتی ہے؟ جیسے پچھلا امینڈمنٹ آرڈیننس پہ بڑا شور پڑا جی 350 ارب کی کلیکشن ہو گئی. انفیکٹ یہ وہ لوگ، یہ وہ جہالت ہے یا یہ وہ دھوکہ ہے جو لوگوں کو نالج نہ ہونے کی وجہ سے پھیلایا جا رہا ہے. جتنی ایگزامپٹ آئٹمس تھیں ان کے اوپر ان پٹ ڈس الاؤڈ تھا. ان پٹ کا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ان کا پہلے دیے اسٹیج پہ دیا ہوا ٹیکس وہ نہیں ملتا تھا. وہ اگر 17% ہے نا تو وہ ان پٹ 15% بنتا تھا. آپ کا جو نیٹ ڈفرنس آ رہا ہے وہ 2% ہے. جب آپ نے اس کو ایگزمپشن ختم کی آپ کو کتنا ملا؟ 2% فالتو ٹیکس، کیونکہ وہاں پر آپ نے ان پٹ الاؤ کر دیا. آپ کو تو 350 ارب کی بجائے وہاں پر 6-7 ارب روپے کا ٹوٹل ریونیو ہے. یہ بیسکلی یہ تو میں کہہ رہا ہوں اس ملک میں یہ فنکاری لفظوں کا ہیر پھیر، لفظوں کا ہیر پھیر ہے اور جگلری ہے. دیکھیں آپ کو اگر چاہیے جینون چیزیں، ہماری جو بار بار ہمیں تو اس بجٹ پرپوزلز دینی ہے نا کہ ہم آگے بہتری کیسے لاتے ہیں، سمپلیفیکیشن کے تھرو لاتے ہیں، لوگوں کا اعتبار بڑھائیں. لوگوں کے اوپر پینلٹیاں لگانے کی بجائے ابھی پی او ایس میں اتنی بیجا پینلٹیاں لگی آپ کی سوچ سے باہر ہے. 10 لاکھ 20 لاکھ 30 لاکھ اور بھائی یہ کس چیز کی پینلٹی لگا رہے ہیں؟ ٹریبیونل نے وہ ججمنٹ پاس کی امام اکرم نے، اس نے پینلٹیز کو سب کو ان کے اس سے آپ لگا ہی نہیں سکتے. امام اکرم صاحب کی تو بہت ساری ججمنٹس اچھی آ رہی ہیں اور بڑی زوردار ججمنٹس ہیں، وی ٹوٹلی اپریشیٹ ہم. لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں حکومت کو بھی تو کچھ سوچنا چاہیے. آپ تاجر کو کہتے ہیں پی او ایس میں آپ پہلے اس کو 50 لاکھ پینلٹی لگا دیتے ہیں، پھر ایک خون خار سا افسر اس کے پیچھے بگا دیتے ہیں. لیکن حکومت بھی کیا کرے؟ جس طرح عمر صاحب ابھی پہلے فرما رہے تھے، جب ہم نے ٹارگٹ ہی پورے کرنے ہیں تو پھر ہم بیس کس طرح بنا سکتے ہیں؟
लॉन्ग टर्म पॉलिसी किस तरह बना सकते हैं जब हमें टारगेट पूरे करने हैं, अपने मसाइल को निकालना है, जिसने हुकूमत ने आने 5 साल पूरे करने हैं, उसने आगे अगली हुकूमत के लिए नए चैलेंजेस छोड़ने हैं। देखिए टारगेट्स तो वो जो आमिर साहब जिन टारगेट्स की बात करें वो बिल्कुल गलत है, लेकिन बजट तो हर हुकूमत बनाती है, दुनिया की सब कौमें बनाती हैं। हमारा जो अभी हम बात करें ना पीओएस का, अगर प्रॉपरली ये मैं आई एम टोटली एग्रीड विद हिम कि अगर ये हो गया इम्प्लीमेंट तो ये 10,000 अरब कहीं दूर नहीं है। अच्छा, हमारे 10,000 अरब की तो हमारी ज़रूरत है आमदन, और वज़ीर-ए-आज़म साहब फरमाता है 8,000 अरब रुपये हमें चाहिए हुकूमत चलाने के लिए। अगर 15,000 से राणा साहब फरमा रहे हैं, आप 10,000 फरमा रहे हैं, 12,000 समझो बीच में कर देते हैं, 12,000 अरब रुपया इकट्ठा हो जाता है, तो फिर दूसरे तमाम टैक्सेस को वैसे खत्म सर कर ये देना मैं चाहिए। कह रहा हूँ ना, फिर लोगों को रिलीफ भी देने की जरूरत है फिर ना। हाँ, फिर एक ही टैक्स फिर आप रेट ऑफ टैक्स को कम करने की जरूरत है, लोगों के पकड़ दकड़ कम करने की जरूरत है, वो नजायज फिर एक ही परचेज टैक्स रख लें, वो बाकी तमाम टैक्सेस सारे खत्म खत्म कर कर दे। ओवर अगर आपने इनकम टैक्स पहले विद होल्डिंग की बेस पर है तो वो भी तो परचेज टैक्स ही है ना। जी, जी। हर परचेज के ऊपर विद होल्ड हो रहा है टैक्स, वो खत्म ही कर दे अगर इसका रिजल्ट जब अच्छा है। महकमे ने कुछ नहीं करना, आपने भी कुछ नहीं करना, तो फिर एक ही टैक्स वो जिस तरह आप परचेज टैक्स ले, मैं बाकी टैक्सों से माफ आपको कर एक दें बात कौम बोलूं, को। पाकिस्तान की हुकूमत को जो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर है ना, अब नए बजट की बात, उसको तो 5 साल के लिए वैसे ही एग्जम्प्ट कर देना चाहिए ये तमाम स्क्रूटनियों से। एक अलहदा इदारा चाहे बनाए, B2B ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस करें, जी, जी। ये ना करे पिछले लोगों को निचोड़ उनका बेड़ा गर्क करते वो जा रहे हैं। बीटीबी तो अभी सोई हुई है एफबीआर की, वो जब जागेगी जब उसके नहीं, बाद भी वो फैसले आप होंगे। देखें अगर आपने अगला बजट बनाना है तो उसको मैं कहूँगा मसावात की बुनियाद पे बनाएं, जो ज़्यादा खर्चा करता है उससे ज़्यादा टैक्स लें, जो कम दे सकता है उससे टैक्स कम लें। डिपार्टमेंट कहता है मसावत तो आपने भी नहीं रखी, तो वो डिपार्टमेंट किस तरह कहता है वो कहते में रख सकते हैं। नहीं मसावात तो हर मुल्क में रखनी पड़ेगी, आप जितनी दुनिया में किस तरह मुमकिन होगी सर? इसमें यही तो बात है। अगर आप मसलन सिंगापुर में कोई बंदा एक पहली गाड़ी खरीदता है, से करोला खरीदता है, वो उसको 11 लाख में मिलती है। वही बंदा अगर दूसरी करोला गाड़ी खरीदने जाता है उसको 33 लाख में मिलती है, और अगर तीसरी गाड़ी खरीदने जाए उसके ऊपर मजीद टैक्स लग जाता है। वो कहता है जी पहली गाड़ी खरीदना हर बंदे का हक है, लेकिन उसके बाद ख़रीदना ये मसावात है, इसको हम इकनॉमिक मसावात कहते हैं। आपने यहाँ पर जो बंदा ज़्यादा एक्सपेंस कर रहा है हिस्सा बकदरे जुस्सा लेना है। आमिर भाई सही कह रहे थे, ये थोड़ी है कि एक अमीर आदमी भी वही 17% टैक्स दे रहा है और वही जो लो पॉवर्टी लेवल वाला इनकम टैक्स वसूल कर रहे हैं। हमारा यहाँ इनकम टैक्स नहीं है। आमिर कदीर साहब, इनकम टैक्स में और इनडायरेक्ट टैक्स में तो बड़ा फ़र्क है। स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्री के लिए हुकूमत ने बजट में रिलीफ दिया, ऑटो पॉलिसी के लिए रिलीफ दिया, प्रॉपर्टी सेक्टर को इंडस्ट्रियल का दर्जा दिया इस साल में, क्योंकि आपके पास क्लाइंट्स आते हैं, लोग आते हैं, वो बताते हैं क्या आप समझते हैं बजट बेहतरीन रहा, या जो तजर्बात किए गए थे इस आने वाले बजट में उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए, उनको दुरुस्त करना चाहिए। वो कौन कौन से ऐसे सेक्टर हैं? नहीं देखें, अभी जो मौजूदा सूरत हाल है ना पाकिस्तान की, जी जी, उसमें मैं नहीं समझता कि मां सवाए प्रॉपर्टी के कोई बिजनेस चल रहा हो। जी जी, ठीक है जी। अब गवर्नमेंट को इसी को ही एग्जाम्पल बना लेना चाहिए, प्रॉपर्टी सेक्टर को। प्रॉपर्टी सेक्टर को ही एग्जाम्पल बना लेना चाहिए। सपोज़ ये प्रॉपर्टी सेक्टर में रिबेट देने का या इसको प्रमोट करने का रीज़न क्या था? उसकी रीज़न ये थी कि इंटरेस्ट जो बैंकों में पैसा लोगों ने रखा हुआ था उसको बाहर निकलवाना था। उन्होंने उसका इंटरेस्ट रेट कम किया, प्रॉपर्टी में रिलैक्सेशन दी, लोगों ने माइंडसेट किया कि यहाँ पर हमें एज़ कंपेयर टू दी बैंक इंटरेस्ट यहाँ पे हमें बेनिफिट मिल रहा है, प्लस गवर्नमेंट की तरफ से रिलैक्सेशन मिल रही है, एमनेस्टी मिली, जो भी मिला, इस तरह से लोगों ने पैसा इन्वेस्ट किया कि चलो हम उनको एक लीगल वे में इन्वेस्टमेंट का रास्ता मिला, उन्होंने इन्वेस्टमेंट की। अब ये प्रमोट हो गया, लेकिन जो बाकी सेक्टर्स थे उसके अंदर गवर्नमेंट की तरफ से कोई रिबेट नहीं था, कोई कुछ नहीं था। अब क्या हुआ कि वो बिज़नेस जो उनसे थे, जो बिजनेसेस थे, जो इन्वेस्टर था जिसने वहाँ पर कहीं छोटे छोटे किसी सेक्टर में कोई यूनिट लगाए हुए थे या पैसे रखे हुए थे, उसने उठा के यहाँ किए, बाकी दब गए, वो प्रमोट कर गया। अब गवर्नमेंट को एट द एंड, मतलब अभी जो आखिरी मराहिल में आके जो है ना, उनको ये बात समझ आई कि जी हमें इस दूसरे सेक्टर में भी एमनेस्टी देनी चाहिए। जी जी, ठीक है। मैं ये कहता हूँ कि ये एमनेस्टीज़ का जो निज़ाम है इसको प्रमोट नहीं करना चाहिए, या पूरा कानून का हिस्सा बना देना चाहिए, ऑर्डिनेंस का हिस्सा बना देना चाहिए। जब भी कोई मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि लोगों को लालच देकर अट्रैक्ट नहीं करना चाहिए। जी जी, लालच देकर, उसकी वजह क्या होती है कि उसकी वजह ये होती है कि फिर लोग इस चीज़ के यूज़ टू हो जाते हैं, वो निज़ाम की तरफ नहीं आते।
سسٹم کی طرف نہیں آتے, وہ اپنے آپ کو نظام کا حصہ بنانے کی ضرورت محسوس نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ جب ایمنسٹی آئے گی ہم اس میں پیسے انویسٹ کریں گے اور اس سے ہم اپنے آپ کو سیو کر لیں گے. سائڈ پہ کارنر پہ لگ کے بیٹھے رہتے ہیں, کھا رہے ہوتے ہیں, پی رہے ہوتے ہیں, انجوائے کر رہے ہوتے ہیں لائف کو, جو ٹیکس باقاعدگی سے ادا کر رہا ہوتا ہے, لگژریز لائف کی انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. لوگوں کو یہ جو سارا بڑا سسٹم نظر آ رہا ہوتا ہے وہ سارا اسی کی وجہ سے ہوتا ہے. جب ایمنسٹی آ جاتی ہے وہ پھر اٹھتے ہیں, پھر اٹھاتے ہیں, پھر ایک حصہ وائٹ کر لیتے ہیں, وہ وائٹ کر کے پھر اس کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں. یہ جو ایمنسٹی جو اب آئی ہے, جی جی, جو یہ بیسیکلی اس کو یہ چاہ رہے ہیں, جو مجھے مطلب بظاہر جو نظر آ رہا ہے, جو امپریشن جو دیا جا رہا ہے, وہ امپریشن یہ دیا جا رہا ہے کہ ایک تو امپریشن اس کے اندر یہ ہے کہ جی ہم اس سے جو ریونیو کا شارٹ فال ہے وہ پورا کر لیں گے. دوسرا یہ ہے کہ ہم انڈسٹری کو پروموٹ کرنے کی کوشش کریں گے, لوگ اب اس طرح بھی آئیں گے. میں یہ کہتا ہوں, چونکہ ہم اس بجٹ سے سجیشنز کی طرف جا رہے ہیں, تو اس میں یہ کہتا ہوں کہ اگر اس طرح کا کوئی کام کرنا ہے تو آپ کے پاس سارے اعداد و شمار ہوتے ہیں کہ کس سیکٹر سے آپ کو کتنا ریونیو آ رہا ہے. اور جب آپ اس بات پہ تو فوکس کر کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ اس کا ریونیو انکریز ہو گیا, ہمیں یہاں سے پیسہ اور لینا ہے. بھائی خدا کے بندو, آپ یہ بھی تو دیکھو کہ یہ انڈسٹری اگر ڈاؤن جا رہی ہے تو اس کو پروموٹ کرنے کے لیے بھی تو کوئی ریلیکسیشن دے دو. ٹھیک ہے کہ جب آپ اس کو پروموٹ کریں گے تو سارے سیکٹر چلنا شروع ہو جائیں گے آپ کے. جی جی, مطلب آپ اس میں ریبیٹس دیں, ان کے اس میں دیں لوگوں کو. دیکھیں دوسرا ایک اور میں نے ایک دفعہ پہلے بھی کبھی بات کی تھی کہ آپ ہر جگہ پہ جو ہے نا وہ آپ ہر شہر کے باہر جو ان سے انڈسٹریل زون بنا دیں, آپ فری زون بنا دیں, پروموٹ کریں. جو پہلے بنے ہوئے ہیں جو چل رہے ابھی تک وہ بھی تو باندھے پڑے ہیں نا. مطلب انڈسٹری کے لیے تو سیکشن 65D پہلے بھی موجود تھا. اگر اس میں کوئی نئی انڈسٹری لگاتا ہے تو 111 سیکشن کا اس پہ اطلاق نہیں ہوگا, تو یہ نئی ایمنسٹی کا پھر کیا فائدہ تھا ان کو. اس میں کن لوگوں کو اوورسیز کو ٹارگٹ رکھا گیا ہے, اوورسیز اب وہ یہاں کا کریں گے, لیکن اس کے لیے بھی ریزیڈنٹ اور نان ریزیڈنٹ کی شرائط رکھی گئی. بیسیکلی اس میں بیسک جو ریزن ہوتی ہے وہ اس میں جو ایمنسٹی کا جو مقصد ہوتا ہے اس میں مین جو مقصد ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو بلیک منی ہے اس کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی جو ایمنسٹی آئی ہے اس کے اندر جو مین جو فوکس کر رہے ہیں ان کا ٹارگٹ یہ ہے کہ جو سکھ یونٹ بڑے ہوئے ہیں ان کو اٹھا کے بجٹ کا حصہ بنانا چاہیے, اس ایمنسٹی کو بنانا چاہیے بجٹ کا حصہ. ان کو ویسے ہی بجٹ کے اندر ہی دے دینی چاہیے یہ چیزیں. یہ میرا نہیں خیال کہ اس کے اندر کوئی ایمنسٹی کی ایز سچ کوئی ضرورت تھی. ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیتے تو دیٹ واز سفیشینٹ. اور کون سا ایسا ریبیٹ دے دیتے, جب آپ ریبیٹ ختم کر رہے ہیں تو ایک ریبیٹ کا لیٹر ہی جاری کرنا تھا, ریبیٹ کا لیٹر جاری کر دیتے. اور کون سے ایسے تلخ تجربات ہیں جن سے ہٹنے کی ضرورت ہے, حکومت کو اس طرف سے توجہ دینے کی ضرورت ہے. دیکھیں حکومت جو سی ہے نا, دیکھیں وہ جو مین جو فوکس کر رہی ہے نا وہ فوکس کر رہی ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو ہے نا ڈالر جو ہے نا وہ سٹیبل ہو. ڈالر کی سٹیبلٹی کے لیے وہ بہت سارے اقدامات ایسے ہیں کہ جو ہمارے جو انڈسٹریل لسٹ ہیں ان کو تباہ کر رہے ہیں. جی جی, ان کو اس کو بھی کنسیڈر کرنا چاہیے, ان کو دیکھنا چاہیے کہ ڈالر کو مینٹین کرتے کرتے کہیں ہماری اپنی عوام یا ہماری اپنی انڈسٹری تو کہیں خراب نہیں طرف نہیں چلی جائے گی. تو اس کو ذرا ضرور ان کو کنسیڈر. جی رانا طارق صاحب, کیونکہ اب آپ کی طرف ہے, آپ کیونکہ عوام ہیں, تاجر ہیں, اصل میں اسٹیک ہولڈر تو آپ ہیں حکومت کے. جو حکومت اگر 6,000 ارب روپیہ آپ حکومت کو ادا کرتے ہیں تو شرائط تو آپ ماننی تو حکومت کو آپ کی چاہیے, جہاں بھی حکومت کھڑا ہونا چاہیے وہاں آپ کو کھڑا ہونا چاہیے. لیکن اس کے باوجود چلو ایک چل رہا ہے, پرسیپشن ہے, پہچان ہے, تو پھر کون سے ایسے طرح ہیں تجربات انکم ٹیکس میں جن سے اب توبہ کر لینی چاہیے اور نئے بجٹ کا اس کو حصہ بنانا چاہیے؟ پہلی بات یہ ہے کہ ہم پارٹنر ہیں. جی جی, ہم جو پیسہ کماتے ہیں اس کی ایک سرٹن پرسنٹیج اسٹیٹ کے پاس جاتی ہے. ہر وہ کنٹینر جو بن کے باہر نکلتا ہے وہ ایک سرٹن اماؤنٹ گورنمنٹ کو دے کے نکلتا ہے. ہر وہ بزنس کی جو ٹرانزیکشن ہوتی ہے, انہوں نے تو ٹرانزیکشن پر ٹیکس لگایا ہے نا, سیل ٹیکس کی صورت میں بھی ہو اور انکم ٹیکس کی صورت میں, پروفٹ آئے نہ آئے یہ ٹرانزیکشن پہ ٹیکس. تو گورنمنٹ تو فیکچولی پارٹنر ہے ہمارے ساتھ. جی جی, اب ان کا جو رویہ پارٹنر والا نہیں ہے. آپ جب بزنس کو آسان کریں گے, آپ پروسیس کو آسان کریں گے. پارٹنر سے ناراض آپ اس لیے ہیں کہ کلیکٹر جو ٹیکس کلیکٹر ہے, جو ٹیکس کلیکٹ کرتا ہے, تکلیف تو اس سے ہے نا, آپ کو حکومت سے تو کوئی تکلیف نہیں ہے. لیکن بریک سے بعد آپ جواب لیتا ہوں. ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक नाजरीन। जी राना साहब, टैक्स कलेक्टर से नाराज़ हूँ नहीं, मेरे दोनों से प्रॉब्लम है। जो पॉलिसी मेकर है वो पॉलिसी ऐसी बनाता है कि जो टैक्स कलेक्टर है या नीचे वाले जो फील्ड वाले लोग हैं उनको एक अपॉर्चुनिटी देता है। जब भी आप नोटिफिकेशन पढ़ते हैं आपको कई दिन तो लग जाते हैं कि यार इसकी लैंग्वेज से तो ये समझ आ रही है, और इंटरप्रिटेशन के ऊपर कितने केसेस हैं कोर्टों में चल रहे हैं, कितनी लिटिगेशन हैं। ये जो रिकवरी के ऊपर पिछले दिनों चेयरमैन साहब का बात कर रहे थे कि 35 ट्रिलियन हमारा फंसा हुआ है, उसमें मेजॉरिटी वो केसेस हैं जो मेरिट पे हो तो फारग हो जाए, कोई शक। तो इसलिए स्टेट में जो पॉलिसी मेकर है और जो नीचे वाले लोग हैं वो पार्टनरशिप के रोल में नहीं। पॉलिसी मेकर का कारखाना नहीं है, इंडस्ट्री नहीं है, उसका कोई कारोबार नहीं है। अगर उसको कारोबार हो तो उसको तजर्बा हो क्या हालात होते हैं। मेरा ख्याल है कि शायद ये होना भी नहीं है, कभी दुनिया में कहीं पे भी नहीं होता। जिनका जो रोल होता है वो उसी के लिए एक्सपर्ट होते हैं। सिर्फ दुनिया में ये होता है कि उनका एक कॉन्सेप्ट होता है कि ये जो बिज़नेस फ्लरिश करेगा ना ये टैक्स बढ़ाएगा। हमारा ये कॉन्सेप्ट है कि जो पैसा कमाता है, एक 70s में एक फनामना आया था कि जो दौलत कमाना गुनाह हो गया था, वो फनामना लोगों के माइंडसेट से निकला ही नहीं। अच्छी गाड़ी देख के, अच्छी कपड़े देख के लोग कहते हैं ये चोर है। ये फनामना ख़त्म करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा। हुकूमत को कानून साजी आसान करनी पड़ेगी, हुकूमत को ब्रॉडनिंग करनी पड़ेगी, सिंपलीफाई करना पड़ेगा, और जो भी टैक्स कलेक्टर है उसको थानेदार से पार्टनर के रोल में आना है। स्वाबदीद उसके कम करनी पड़ेंगी, जो भी काम करें उसका माइंडसेट काम करें। देखिए स्वाबदीद क्यों आती है, चोरी और बाकी चीज़ों को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ना कि अगर 8% रिटेल टैक्स नेट में है तो 92% नहीं है, तो चोरी का कितना बड़ा वॉल्यूम है। उसको पकड़ने के लिए उनकी कैपेसिटी भी नहीं है, विल भी नहीं, और ऊपर से हम चूँकि पैसा बनाया होता है, हम 100 रुपये बचाने के लिए 5 रुपये दे देते हैं। जो 5 रुपये लेता है हम फिर शोर मचा देते हैं। काम तो दोनों तरफ से चल रहा है, क्योंकि मेरे 95 बच रहे हैं 5 दे के, तो क्यों ना मैं फिर बचाऊं। बाकी ये कि टैक्स रेट, अभी हमने एमनेस्टीज़ के ऊपर बात की, जब भी किसी बिजनेस को फ्लरिश करना हो आप टैक्स रेट कम करते हैं, तो भाई आप फंडामेंटली क्यों नहीं काम कर देते। सही कह रहे हैं, आपने रेट कम करके उसको करना है। अभी जो इन्होंने डिसीजन लिए, देखें एक बड़ी अच्छी चीज़ हुई पिछले कोविड के दौर में कि इन्होंने 500 अरब रुपया रखा मशीनरी और प्रोडक्शन की अपग्रेडेशन के लिए। उससे कहीं ज़्यादा लोगों ने मशीनरी इंपोर्ट की। अभी आपको जो ट्रेड डेफिसिट नज़र आ रहा है उसमें उसका भी कुछ पार्ट है जी इन्फ्लेशन के अलावा। अब मैं बहुत सारे यूनिट्स को जानता हूँ जिन्होंने सारी मशीनरी अपग्रेड की, उससे आपको फ़ायदा हुआ। हमें मुशर्रफ के दौर में भी ये प्रॉब्लम आई थी कि जब पैसा आया हमने लल्ले तल्लों पे लगा दिया। अब ये साहब भी आए, उन्होंने आके प्रॉपर्टी को बूस्ट दिया। अब प्रॉपर्टी इनडायरेक्टली तमाम बिजनेस को खाएगी। मसलन आपका 1 करोड़ रुपए कनाल वो 5 करोड़ का हो गया, आप इंडस्ट्री किधर लगाएंगे। सही कह रहे हैं। आपका कंस्ट्रक्शन मटेरियल 5 गुना बढ़ गया, आप इंडस्ट्री बिल्ड कैसे करेंगे। उस कॉस्ट के ऊपर जो रेंटल वैल्यू है वो मल्टीप्लाई होगी। अब कौन सा बिजनेस वाइबल करेंगे। आपने ये सोचा था कि जो इसमें पार्क हुआ पैसा है वो निकलेगा जाके इंडस्ट्री में जाएगा, आपने इंडस्ट्री के लिए तो कोई बेनिफिट दिया ही नहीं। आपने उस पैसे को उधर जाने का प्रोसेस ही नहीं दिया। फिर आपने ये सोचा नहीं कि प्रॉपर्टी में जो पैसा लगा है वो निकल के जाएगा 3 सालों में। उन 3 सालों से पहले उससे कई 100 गुना ज़्यादा पैसा फिर उसमें पार्क हो गया। अब आप इसे मिनिस्ट्री को उठाएं तो आपको एक और बड़ा कब्रिस्तान नजर आएगा जो पहले वाला था। तो आपको सोचना क्या है, आपको सोचना ये है कि सेक्टोरियल वाइज ट्रेड एसोसिएशंस के साथ बैठें, इंडस्ट्री वाले से पूछें कि भाई सिस्टम में आओगे तो क्या चाहिए, रिटेल से पूछे भाई सिस्टम में आओ तो क्या चाहिए, बाकी लोगों से पूछे, और इंट्रा ट्रेड डायलॉग करें। एक ट्रेड जाता है वो कहता है जी मुझे ये टैक्स दे दे मैं आपको देता हूँ, दूसरा आके कहता है आपने ये नहीं देना मैं बंद हो जाऊँगा, क्योंकि वो उसका जेन्युइन इंपोर्टर अगर आप सस्ता कर देंगे तो लोकल इंडस्ट्री बंद हो जाएगी। अगर लोकल इंडस्ट्री को बचाने के लिए इंपोर्ट इतनी महंगी कर देंगे फिर लोकल इंडस्ट्री पे इफेक्ट आएगा कि उसका रॉ मटेरियल और बाकी इंग्रेडिएंट महंगे होते हैं। तो ये जो है ना, इसके ऊपर देखें बड़ी सिंपल चीज़ है। आप बिज़नेस ग्रोथ ओरिएंटेड स्ट्रैटेजी बनाएंगे ना तो ये बड़ा आसान है। अब स्ट्रैटेजी कैसे बनती है वो भी मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। देखें, जब आप बजट बनाते हैं ना तो आपको पता है कि एक ख़ास मद में, फ़र्ज़ करें विद होल्डिंग में 100 अरब रुपए का वॉल्यूम है, आप कहते हैं कि इसको 25% बढ़ा देना तो 125 अरब हो जाएगा, ये बजट बन रहा है। वहाँ पर ये डिबेट ही नहीं है कि 25% हमने बिजनेस और ऐड करने हैं, टैक्स नेट को 25% बढ़ाना है तो ये जाना है। उसने मेरा ही उसी वक्त कैलकुलेटर मारा और मुझे महंगा कर दिया। साहब वो तो आप करें, अगर 100 का रखा है 25% बढ़ा ले, मैं अगर 20% वैसे टैक्स पेयर से फालतू ले ले हर साल,
اس کو آڈٹ سے دوسروں چیزوں سب سے استثنا دے دیں, اس کو کام کرنے دیں, اس کا 10-15-20% ہر سال بڑھا کے. یہ جو اس قسم کی پرپوزلز آئی تھی نا پہلے, رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہوں یا 10-20-30% بڑھا کے دے دیں, یہ ساری چیزوں نے نا آپ کی اکانومی کو ڈاکومنٹ ہونے سے روکا. دیکھیں ہمیں ریئلسٹک بات کرنی پڑے گی. لوگ بھی پھر جتنی آسان چیزیں آتی ہیں نا, نواز شریف ایک اسکیم لے کے آیا تھا کہ آپ ٹریڈ سرٹیفکیٹ ہے آپ جمع کروا دیں, کتنوں نے جمع کروائے, امنیسٹی آئیں چیزیں کتنوں نے کی. ڈنڈا بھی ضروری ہے, ڈنڈے کے بغیر چیزیں سیدھی نہیں ہوتی. ہمیں ریئلسٹکلی دیکھنا چاہیے. یہ جو پوائنٹ آف سیل دیکھیں, اب یہ دنیا نہیں ہے. پوائنٹ آف سیل کا جو پروسیس ہے, اگر یہ ایک کمٹمنٹ کے ساتھ کریں نا, اس کو فوکس کر لیں, کسی کو ایک چیز کو فوکس کر لیں تو منزل آسان ہو جائے. اور اس کے لیے ان کو علیحدہ سے زون بنانے چاہیے, ان لوگوں کو ٹرینڈ کر کے وہاں بٹھانا چاہیے. دیکھیں آج کا جو افسر ہے نا, وہ تو ایک ریٹرن پڑھنے کا عادی ہے, اور آپ نے اس کے سامنے کیمرہ لگا دیا ہے, وہ لائیو دیکھ رہا ہے بزنس, اس کو بزنس کی تو الگ نہیں پتہ. وہ 9 بجے فون اٹھا کے کہتا ہے جی آپ کی دکان بند ہے, اس کو پتہ نہیں 11 بجے کھلتی ہے. جمعے والے دن 2 بجے کہتا ہے جی دکان بند ہے, وہ 2:30 بجے 3 بجے جمعے سے فارغ ہوتے ہیں. لائک وائز ڈفرینٹ تھنگز. یہ ہم بھی انہیں آفر کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں, بزنس لرننگ لیں, سیکٹوریل لرننگ لیں, پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ جب ریئل ٹائم بزنس مانیٹر کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے. اب فون آ جاتا ہے کہ جی پچھلی ریٹرن سے زیادہ پیسے جمع کرا دیں, وہ بھائی انٹیگریٹڈ ہے کیسے جمع کرا دیں. اگر بزنس نیچے جا رہا ہے تو ٹیکس اوپر نہیں جا سکتا. آپ تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے اسٹاک کتنا پڑا ہے, کیونکہ پی ایس او آپ نے خود بنایا. عمر صاحب, ہمارا بجٹ خسارہ ہر سال بڑھتا جا رہا ہے, 4000 کے لگ بھگ پہنچ چکا ہے. ایک دفعہ 17 سال میں ایک دفعہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 0 پہ آیا تھا, پچھلے سال اکاؤنٹ خسارہ پھر بڑھ گیا ہے. آنے والے بجٹ میں کس طرح دیکھتے ہیں, کس طرح بہتر ہو سکتا ہے؟ دیکھیے آنے والا بجٹ جو ہے نا, اگر میں کہتا کوئی بھی بجٹ ہو, اس میں یہ کہ ہر ایک نے اپنا حصہ دینا ہے. جیسے انہوں نے بتایا کہ 94% ریٹیلرز آر آؤٹ آف نیٹ, 18% GDP میں ریٹیل ہے حصہ, اور ٹیکس میں 1% ہے. اب ہم ان ریٹیلرز کو 18% ہی ٹیکس میں بھی آنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا یہ کمائی کریں اور یہ باہر رہیں, اس طرح ملک نہیں چلے گا. ان لوپ ہولز کو گیپ کا کلک کرنے کی ضرورت ہے, کلاک کرنے کی ضرورت ہے. بند کریں, ان کو ختم کریں, اب بہت ہو گئی ہے. اسی طرح کیا ہے, جیسے لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہم پاکستان میں اس وقت ہائیسٹ پروفٹس کما رہی ہے. میں ٹیکسٹائل سیکٹر کا وکیل ہوں, ہائیسٹ پروفٹ ہے. آٹو سیکٹر کا وکیل ہوں, ہائیسٹ پروفٹ ہے. آٹو میں 52% انکریز ہے. ان سیکٹرز کو اب باؤنڈ کرے, ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ لائیں کہ اب نیچے بھی پیسہ دیں. یہ امیر لوگوں, یہ کہ چند جو 100 خاندان ہیں یہ بہت اوپر جاتے جا رہے ہیں, یہ تنخواہیں بڑھائیں. عمر صاحب, دیکھیں پچھلے سال میں لسٹڈ کمپنیوں نے 1000 ارب کمایا ہے, تو وہ لسٹڈ کمپنیاں تھیں. اٹ از ہسٹورک. میں ٹیکسٹائل, میرے پاس 200 ٹیکسٹائل ملز ہیں. اس مرتبہ جو ٹیکسٹائل مل کا پروفٹ ہے 50 سال میں کبھی ایسا پروفٹ نہیں آیا. انپریسیڈنٹڈ پروفٹس ہیں. انہوں نے اتنی, یہ 500 ٹیکسٹائل مل نہیں لگی اس سال میں. اس حکومت کا میں ایک بات بتاؤں, اس نے لارج اسکیل مینوفیکچرنگ پہ بڑی توجہ دی ہوئی ہے. ان کو ٹرف لون جو یہ ذکر کرے تھے وہ اتنے سستے دیے ہیں. انہوں نے 500 ٹیکسٹائل مل نہیں لگ رہی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان میں خالی نا امیدی نہیں ہے, یہ بڑھتی جائیں گی, ان کی سیلیں آئیں گی, بڑھتے جائیں گے کام. لیکن ہمیں ضرورت ہے کہ یہ جو لوگ پیسے کما رہے ہیں, ان کے پاس 40 لاکھ کے قریب مزدور کام کر رہا ہے. ان کو حکومت لیجسلیشن کرے, جو بھی کرے, اس کے تھرو ان کو مجبور کرے کہ ان پروفٹس کا کچھ تنخواہیں بڑھائیں, کچھ شیئرنگ بھی کریں لوگوں کے ساتھ. حکومت کا کیا کام ہے دنیا میں؟ دیکھیں اصول کیا ہے, حکومت کا کیا کام ہے؟ کنڈیوسو بزنس انوائرمنٹ پرووائڈ کرنا تاکہ پروفٹ بن سکے. حکومت کا اور کوئی کام نہیں ہے پروفٹ بننا. یہ غلط ہے ہمارے ملک میں, جب پروفٹ بنتا ہے تو ہم اس کو اس سیکٹر کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. حکومت کا کام ہی ہے کہ ایک اچھی انوائرمنٹ تاجر کو دے, کاروباری کو دے, تاکہ وہ پروفٹ کما سکے. اینڈ دین ہی ٹیکس دا ٹیکسز. بات یہ ہے ہم یہ نہیں کرتے. ہم کیا کرتے ہیں اس سیکٹر کے پیچھے. یہ ابھی جو امنیسٹی والی بات ہے, یہ انڈسٹری کے لیے امنیسٹی کی بجائے یہ پورا اس کے اندر ہی ڈال دیں اپنے لیجسلیچر میں کہ جو انڈسٹری لگائے گا اس کے سورس پوچھنا ہی نہیں ہے. اس کی کیا ضرورت ہے سورس پوچھنے کی؟ آپ امنیسٹی دیتے ہیں. اس ملک کی بیوروکریسی اس ملک کی دشمن نمبر 1 ہے. وہ امنیسٹی کے اندر اتنی شرائط ڈالتی ہے جس کو پورا کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ابھی جو انڈسٹری کی امنیسٹی, اگر کسی دن آپ اس کو میرے ساتھ بیٹھ کے پڑھیں, اس میں اتنی شرطیں ہیں کہ آپ اس کو پورا ہی نہیں کر سکتے. کوئی غریب آدمی پھنس گیا, اس نے امنیسٹی ویل کر لی, اس سے 2 دن لیٹ ہو گیا, اس کا بیڑا غرق کر دیں گے, کہیں گے تیری امنیسٹی نہیں ہے گی. دس از ناٹ فیئر. یہ مستقل ہونے چاہیے انڈسٹری کے, خاص طور پر انڈسٹری میں جتنا مرضی کوئی پیسہ لگائے. ماس فائٹ از اے پروسیڈ آف کرائم, اٹ شوڈ ناٹ بی آسکڈ.
یہ تو بات بالکل طے ہے کہ وہ کالا ہے سفید ہے, مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. انڈسٹری لگتی ہے, ایک انڈسٹری, یہ چین سٹور بنتے ہیں, کئی ہزار بچہ وہاں پہ کام کرتا ہے. دے شوڈ انکریج دیم. اچھا عمر صاحب, یہ بجٹ حکومت کا بڑا چیلنج ثابت ہوگا کیونکہ یہ آخری بجٹ ہے ان کا, اگر ان کے 5 سال پورے ہو جانے تو اس میں لگ رہا ہے ریلیف عوام کے لیے کچھ آسانی نظر آ رہی ہے. سر ریلیف دینا چاہیے, آپ کو تنخواہوں میں 25% انکریز کرنا چاہیے, آپ کو انڈسٹریلسٹ کو اس طرح کا یہ ریلیف کنٹینیو کرنا چاہیے, یہ بیوروکریسی کے شکل سے نکال لیں اس کو. ہاں پی او ایس کو انٹیگریٹ کریں, ان کی انشاءاللہ تعالیٰ ریونیو بڑھے گی. اور جو کمپنیاں آج کے جو پروگرام کا جو ہمارا مقصد تھا وہ پی ایس ہے, اس کو اگر فوکس کر لیا جائے تو 15,000 ارب روپیہ اکٹھا ہو سکتا ہے, تو حکومت کو ضرورت نہیں ہے دوسری طرف جانے کے لیے. عامر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں اگر آپ آخری بات مجھ سے پوچھیں گے تو میں یہ کہوں گا کہ حکومت کو ایٹ لیسٹ 5 ایئرس کا بجٹ بنانا چاہیے. بار بار منی بجٹ کے اس میں جو مائنر چینجز ہیں ہر سال وہ کریں, مطلب اس کے اندر فلیکچویشن صرف کریں, لیکن یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے. صاحب کا حکومت جاتی دفعہ ایسی ایمنسٹی دے گئی تھی, ایسا بجٹ پیش کر گئی تھی, دیکھیں نا وبال جان بن گیا تھا. آپ دیکھیں ایک مرتبہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ کو ہم ایگزمپشن دے رہے ہیں, اس میں یہ کر رہے ہیں, بعد میں آپ آرڈیننس لے آتے ہیں کہ جی آپ کی یہ جو ریبیٹس ہیں ہم نے وڈرا کر لی ہیں. جی جی, تو یہ اس طرح کے جو طریقے کار ہیں نا, اس سے لوگوں کا جو کانفیڈنس ہے وہ شیک ہوتا ہے. آپ کو جو بھی دینا ہے اس کو جس پیریڈ کے لیے دینا ہے اس کے لیے کم از کم آپ اس کو اسپیسیفک رکھیں. اس کے اندر پھر اس طرح کے یہ جو وڈرا والے جو لچ تلے جاتے ہیں نا وہ نہیں چلنے چاہیے. آخری چھوٹا سا 1 منٹ میں 23 جون کو پچھلے 30 جون کو ریٹرن آ گئی تھی, اس دفعہ وہ امید ہے 23 جون کو اس کو ریٹرن دے دینی چاہیے بہار کو. ریٹرن میرا خیال ہے کہ ریٹرن کے اندر انہوں نے فردر کوئی ویسے 2 ایسا سال کوئی بعد ویسے چینج بھی لائی نہیں ہے, وہ اویلیبل ہی ہوگی. عامر صاحب آپ کو بہت شکریہ, رانا طارق صاحب آپ کو بہت شکریہ, عمر صاحب آپ کو بہت شکریہ. ناظرین, آج کا جو بجٹ پرپوزل تھی آپ نے سنی, بہت سی اچھی باتیں ہوئی, بہت سی آپ کو پریشان بھی کر رہی ہوں گی, لیکن یہ ملک ہمارا ہے, اس ملک کی بہتری کے لیے ہم نے سب نے مل کر کام کرنا ہے, اپنا ٹیکس ایمانداری سے ادا کرنا ہے, تو یہ ملک ترقی کرے گا. یہ ترقی کرے گا تو ہم خوشحال ہوں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے افضل عید بھی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.